ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھتے تھے، اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں سستی اور زیادہ بڑھاپے اور گناہ اور قرض سے اور قبر کے فتنے اور قبر کے عذاب سے اور جہنم کے فتنے اور جہنم کے عذاب سے اور مالداری کے فتنے کے شر سے، اور میں تیری پناہ مانگتا ہوں محتاجی کے فتنے سے، اور میں تیری پناہ مانگتا ہوں مسیح دجال کے فتنے سے۔ اے اللہ میرے گناہوں کو برف اور اولے کے پانی سے دھو دے اور میرے قلب کو گناہوں سے ستھرا کر دے جیسے تو نے سفید کپڑے کو میل سے ستھرا کیا۔ مجھ میں اور میرے گناہوں میں اتنی دوری کر دے جتنی مشرق و مغرب میں ہے۔